तबाह हो गई तो क्या हुआ जनाब, हमारे पास तो क्या बीज खरीदने के पैसे हैं, बेकारी बनाने से बेहतर है कि उनको कारोबार करने का मौका दें। हमें तो महंगाई नीचे होते हुए नजर नहीं आ रही। मईशत, जी हाँ, मईशत का हाल क्या है लोग मुझसे पूछते हैं। मैं उनसे बताता हूं कि इकोनॉमिक इंडिकेटर्स को देखें। अब ये इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं क्या जनाब? डॉलर की कीमत, जी हाँ, रुपए की कदर में इजाफा हो रहा है तो आप समझ जाइएगा कि आपकी मईशत बेहतरीन चल रही है। दूसरी जानिब आपके रिजर्व्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं आपको, आपकी इकोनॉमी बेहतरीन चल रही है। तीसरी, महंगाई। अब ये महंगाई जो है ना, हमेशा से लोगों को समझ में नहीं आती, क्योंकि वो कहते हैं इन्फ्लेशन के नंबर्स नीचे हैं, मगर लोग जब खरीदारी करने जाते हैं तो वो कहते हैं कि जनाब हमें तो महंगाई नीचे होते हुए नजर नहीं आ रही। तो फिर वही बात आती है, सीपीआई, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। जी हाँ, फिर आप लोग सोच रहे होंगे कि जो प्राइस है ये कौन से प्राइस है। जी हाँ, ये वो प्राइस बताया जाता है जो कमिश्नर लिस्ट में होती जरूर है मगर दुकानों में नजर नहीं आएगी। इसलिए मैं कहता हूं जो मॉडल बना रहे होते हैं, इकोनॉमिक मॉडल बना रहे होते हैं, ये इनका तमाम दारो मदार जो होता है वो होता है डाटा पे, कि क्या डाटा शो हो रहा है। क्योंकि वही डाटा जो आपके पास आ रहा है और वही डाटा मेरे पास आ रहा है और वही इकोनॉमिस्ट के पास जा रहा है, तो उसी डाटा के मुताबिक आपका बताया जाएगा कि आपकी मईशत कहाँ जा रही है। खैर, आप लोग सबको भी पता है कि कौन सा डाटा असल होता है और कौन सा डाटा आगे बोलने की जरूरत नहीं है। बहरहाल, मईशत बहुत अच्छी जा रही है, अभी तक यही सुनने में आ रहा है। स्टॉक मार्केट जनाब तेजी के साथ ऊपर गई है, चाहे वो सैलाब हो, आंधी हो, तूफान हो, कुछ भी हो रहा है कराची में, मगर स्टॉक मार्केट रुक ही नहीं रही है। समझ नहीं आता। जी हाँ, मगर हम सब खुश हैं, हमें समझना ही क्या। हम तो कहते हैं इकोनॉमी बेहतरीन जा रही है, स्टॉक मार्केट ऊपर जा रहा है। फिर हम आते हैं कि आखिर वजह क्या है। वजह सिंपल है, स्टॉक मार्केट फंडामेंटल्स की वजह से ऊपर जाती है या सेंटिमेंट्स की वजह से। कोई इसमें दो नंबर काम नहीं है। दुनिया भर में सेंटिमेंट्स बहुत ज्यादा जब ऊपर चले जाते हैं तो लोग कहते हैं इट्स अ बबल, और बबल बर्स्ट होता है तो मार्केट नीचे आ जाती है। अगर बबल नहीं होता है तो मार्केट लगातार तेजी दिखाती है। बहरहाल अभी आगे आने वाले वक्तों में पता लगेगा कि ये स्टॉक मार्केट बबल थी या वाकई में बड़े स्ट्रांग फंडामेंटल्स थे। उस तरह जाहिर होती है कि जब बैलेंस शीट में पता लगता है तमाम कंपनीज के कि बेतहाशा तरक्की कर रही है, बोनसेस दे रहे हैं, डिविडेंड्स दे रहे हैं, तो इसका मतलब है कि कंपनी तरक्की कर रही है, इसी वजह से स्टॉक मार्केट भी ऊपर जा रही है। मगर अगर 5 साल पहले भी वही डिविडेंड दे रहे थे, मखसूस कंपनियों की मैं बात कर रहा हूं जो ब्लू चिप कंपनीज कहते हैं, आज भी उसको देखें तो वो डिविडेंड दे रहे हैं, मगर क्या उनके डिविडेंड देने में फर्क है? नहीं। अगर पहले भी 1 रुपए 2 रुपए डिविडेंड आ रहा है और आज भी आ रहा है, तो पहले मार्केट अगर 50,000 पे भी उन्हीं शेयर्स को हमें 1 रुपए 2 रुपए डिविडेंड मिलते थे, तो आज 1.5 लाख के मार्केट में कम से कम 12 रुपए 20 रुपए तो डिविडेंड आना चाहिए। मार्केट के हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ। डिविडेंड कोई इसका कोई रूल नहीं है, कि वो तो कंपनी पे डिपेंड करता है कि कैश फ्लो है कि नहीं है, या कंपनी ने री इन्वेस्ट तो नहीं किया, बहुत से वजूहत होते हैं। मगर जब हम बात करते हैं मईशत की और स्टॉक मार्केट की, मैं अक्सर कहता हूँ मईशत को समझें। पढ़ते तो सब है, और एक और चीज, नजर से नहीं नजरिए से देखें, क्योंकि लिखने वाले ने जो लिखा है उसको जब आप पढ़ते हैं तो उसका नजरिया पढ़ रहे होते हैं, अपना नजरिया इस्तेमाल नहीं करते आप। जब आप अपना नजरिया इस्तेमाल करेंगे तो आपको सब पता लगता है कि महंगाई है कि नहीं है।
جب اپنا نظریہ استعمال کریں گے تو آپ کو پتہ لگے گا کہ سیلاب سے کیا کیا تباہ کاریاں آ رہی ہیں۔ جی ہاں، 60% ہمارا جو معیشت کی ہم باتیں کرتے ہیں وہ ڈیپینڈنٹ ہے ایگریکلچر سے ریلیٹڈ کاروبار سے۔ بہت سی چیزیں اس میں شامل ہیں 60% کے اندر، یعنی کہ پاکستان کی معیشت ڈیپینڈ کرتی ہے۔ جی ہاں، کھانے پینے کی چیزیں ہو گئیں۔ اب جو زمیندار ہیں جو کہ مختلف آپ دیکھیں اچھا یہ صرف ایگریکلچر کے ریلیٹڈ میں بھی چیزوں کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا۔ کاٹن کی بات کر رہے ہیں نا، تو ٹیکسٹائل ملوں کا کیا حال ہوگا، اور پھر وہ ٹیکسٹائل ملیں سٹاک مارکیٹ میں بھی ہیں، تو آپ دیکھیں یہ ساری کنیکٹڈ ہیں۔ تو یہ نہیں کہہ سکتے کہ جناب وہ جب سیلاب آیا تو اس کا ٹیکسٹائل مل سے کیا تعلق ہے، بالکل ہے۔ پھر معیشت کا کیا تعلق ہے جی سیلاب سے؟ جناب فصلیں تباہ ہو گئی تو کیا ہوا جناب، ہمارے پاس تو سب کچھ دوبارہ سے صحیح ہو جائے گا۔ جناب جو چیزیں تباہ ہو گئی ہیں پھر ان پروڈکٹس کو آپ کو امپورٹ کرنا پڑے گا، بلینز آف ڈالر کی آپ کی امپورٹ ہوگی۔ ہو سکتا ہے کہ آپ شوگر امپورٹ کریں گے، جی ہاں، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس جو گندم پڑی ہوئی ہے جس پہ آپ خوش ہو رہے ہیں وہ یا چوہے کھا گئے ہوں گے یا بارش کے پانی میں خراب ہو چکے ہوں گے۔ بہت سے مسئلے مسائل آ جاتے ہیں، وقت کے ساتھ خبر ملتی ہے۔ پھر جب ہم بات کرتے ہیں نا معیشت بہتری کی طرف جا رہی ہے، جناب معیشت تو بہتری کی طرف جا رہی ہے، مگر آپ کے 60% سے زیادہ لوگ جو ہے نا گاؤں دیہاتوں میں رہتے ہیں جناب، ان کی زندگی تباہ و برباد ہو چکی ہے سیلاب کی وجہ سے۔ اب ان کے پاس کھانے پینے کو پیسہ نہیں ہے، چلے سیلاب ختم ہو گیا، واپس جائیں گے، کیا بیج خریدنے کے پیسے ہیں؟ کیا مویشی جو مر چکے ہیں ان کو خریدنے کے لیے ان کے پاس دوبارہ پیسے آئیں گے؟ کیا ان کو دوبارہ سے کاشتکاری کرنے کا موقع ملے گا؟ بہت سے سوالات ہوتے ہیں۔ ہم تو صرف اس وقت تک کا سوچتے ہیں جب تک ہمیں دکھایا جا رہا ہوتا ہے کہ جناب فلاں پارٹی آئیں اور یہ ڈبہ دے دیا کھانے پینے کا، کپڑے دے دیے، دوائیاں دے دیے۔ یہ تو چند ماہ تک چلے گا، ساری زندگی ان کے جو مسئلے مسائل ہیں ان کے حل کے بارے میں کوئی نہیں سوچ رہا، ان کسانوں کے بارے میں کوئی نہیں سوچ رہا۔ وہ اپنی زمینوں پہ جائیں گے، سیلاب کے جانے کے بعد زمین تو زرخیز ہو جاتی ہے، مگر اس کو چلانے کے لیے ہل کی ضرورت ہوتی ہے، ٹریکٹر کی ضرورت ہوتی ہے، پیسٹیسائڈز کی ضرورت ہوتی ہے، بہت سی چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ حکومت کو ان کے بارے میں سوچنا پڑے گا، اور معیشت اگر بہتر کرنی ہے تو مہنگائی کو کم کرنا پڑے گا، ٹیکسز کو کم کرنا پڑے گا۔ جی ہاں، جنرل سیلز ٹیکس، پھر آپ کا صوبے کا ٹیکس، پھر اس کے بعد آپ کا انکم ٹیکس، سارے ٹیکسز آپ دیے جا رہے ہیں، اور پھر بھی کاروبار کرتے وقت آپ کو پریشانیاں 100 قسم کی آتی ہیں۔ جی جناب، ہر ڈپارٹمنٹ آتا ہے آپ کے ایک چھوٹے سے دکان میں۔ اگر کاروبار کو بہتر کرنا ہے، معیشت کو بہتر کرنا ہے، تو اسمال انڈسٹریز کی طرف حکومت کا دھیان ہونا چاہیے۔ یہ کاروباری حضرات، یہ دکاندار حضرات، ان کو انکریج کرنا چاہیے۔ جی ہاں، یہ حکومت کا کام ہے کہ نوجوانوں کو بیکاری بنانے سے بہتر ہے کہ ان کو کاروبار کرنے کا موقع دیا جائے۔ آج ہمارے نوجوان کہتے ہیں نوکری مل جائے، نوکری مل جائے۔ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ ان کو کاروبار کرنے کے لیے کوئی مواقع نہیں دیے جاتے۔ جی ہاں، نہ ہی یہ حکومت کی طرف سے کوئی امداد آتی ہے، نہ مدد آتی ہے، تو پھر ہمارا ملک ترقی کیسے کرے گا؟ آج بھی حکومت کو چاہیے کہ نوجوانوں کو موقع دے، پیسہ دے، اور کہیں کہ کاروبار کرو حکومت کے ساتھ مل کے۔ صرف 30% بھی اگر آپ حصے دار بنا دیں گے نا ان نوجوانوں کو، جی ہاں، اور باقی کا اگر حکومت پیسے لگائے
تو حکومت کے کمپنیاں بھی ترقی کرے گی اور یہ نوجوان بھی. مگر نہیں، حکومت نے کبھی اس بارے میں سوچا ہی نہیں کہ چلو 30% ہم ان لوگوں کو دیں گے جو ہمارے ساتھ مل کے کاروبار کرنا چاہتے ہیں. جی ہاں، حکومت کو چاہیے کہ پیسے حکومت لگائے گی، کام آپ کریں کام بغیر سود کے، ہم پیسہ دیں گے حکومت، اور وہ کمپنی بھی حکومت کے ہی نام رکھے، مگر صرف 30% نوجوانوں کو دے دیں. آپ کی بہترین اکانومی بن جائے گی، آپ پرائیویٹ سیکٹر کے کمپٹیٹر بن جائیں گے، آپ کو عوام سے ٹیکس لینا نہیں پڑے گا، آپ کی تمام گورنمنٹ کی کمپنیاں جو ہے نا کمانے لگ جائیں گی اور آپ اپنی ہی کمائی سے حکومت چلائیں گے. مگر حکومت کو ایسے ایڈوائس کوئی نہیں دیتا، اور پھر وہی ہے، باہر کے لوگ آئیں، کمپنیاں خریدیں، وہ امیر سے امیر تر ہو جائے اور ہمارے بچے واپس سے غلامی کی نوکریاں کرتے رہیں. اور ایک دن آئے گا کہ باہر کے لوگ مالک ہوں گے اور ہم نوکر ہوں گے. امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو ان حکومت کے لوگوں تک پہنچ جائے گی، اور ان تک پہنچانے کا ذریعہ ہے آپ لوگ. خاموش مت بیٹھیں، شیئر کریں. تھینک یو.